بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹاپ 10 ہیلتھ بینیفٹس آف پمپکن۔ دوستو، آج ہم کدو کے 10 فوائد کے بارے میں بات کریں گے، اور یہ کہ کدو کے کس وٹامن کی وجہ سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے، اس پر بھی بات کریں گے۔ دوستو، ہماری ویڈیوز کو مکمل دیکھا کریں تاکہ آپ ان فوائد کو جان سکیں۔ لیکن اس سے پہلے، ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر کے آل کے اوپر پریس کر لیں تاکہ مزید آنے والے ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ تو دوستو، اس کے 10 حیرت انگیز فوائد ہیں۔ کدو کا ایک عام ترین فائدہ یہ ہے کہ کدو کے استعمال کے بعد نیند بہت ہی اچھی طرح سے آتی ہے، کیونکہ یہ نیند کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، کیونکہ اس کے اندر اینٹی ڈپریشن ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں، پوٹاشیم پایا جاتا ہے جو کہ تھکاوٹ کو کم کرتا ہے، ہماری ذہنی ڈپریشن اور ہماری سٹریس کو کم کرتا ہے۔ تو اس لیے کدو کے استعمال سے نیند بہت ہی اچھی طرح سے آتی ہے۔ نمبر 2، کدو کے استعمال سے بلڈ پریشر ہمارا کنٹرول میں رہتا ہے، چونکہ کدو کے اندر پوٹاشیم اور وٹامن سی پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ کدو کا استعمال ہماری انفلامیشن کو کم کرتا ہے، یہ ہمارے انفلامیشن کو ٹریٹ کرتا ہے، چاہے وہ اندرونی حصوں کی ہو، جوڑوں کی انفلامیشن ہو، جوڑوں کا درد، یہ ان کی انفلامیشن کو کم کرتا ہے، کیونکہ کدو کے اندر اینٹی انفلامیٹری ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں، وٹامن سی پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ انفلامیشن کو کم کرتا ہے۔ اور نمبر 4، کدو ہمارے وزن کو کم کرنے میں بہت ہی مددگار ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اس میں بہت ہی کم کیلوریز پائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ وزن کو کم کرنے میں بہت ہی مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کدو کا استعمال ہماری دل کی صحت کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہوتا ہے، چونکہ اس کے اندر وٹامن اے اور اس کے علاوہ مختلف اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں، جو کہ دل کی صحت کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ نمبر 6، کدو کا استعمال ہماری آنکھ کی صحت کے لیے، آنکھ کی مختلف بیماریوں کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، چونکہ کدو کے اندر وٹامن اے اور وٹامن کے پایا جاتا ہے، جو کہ آنکھ کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ نمبر 7، کدو کا استعمال ہمیں جوان رکھتا ہے، یہ ہماری سکن کو ینگ رکھتا ہے، ہماری سکن کو تر و تازہ رکھتا ہے، اور انہیں بوڑھا نہیں ہونے دیتا اور انہیں جھریوں سے بچاتا ہے۔ کدو کے اندر وٹامن اے، وٹامن سی پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کدو کے اندر ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو کہ ہمیں جلدی بوڑھا ہونے سے روکتے ہیں۔ نمبر 8، کدو کا استعمال ہماری ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے، چونکہ اس کے اندر وٹامن سی پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ اور نمبر 9، کدو کا استعمال کینسر کے خطرات کو کم کرتا ہے، جس میں بریسٹ کینسر، لنگ کینسر اور دیگر مختلف اقسام کے کینسر ہوتے ہیں، اس کی روک تھام کے لیے کدو کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے، چونکہ اس کے اندر مختلف قسم کے اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، وٹامن اے، وٹامن کے، جو کہ ہمارے جسم کی بیماریوں اور کینسر جیسی بیماریوں سے ہمارے جسم کو بچاتا ہے۔ نمبر 10، کدو کا استعمال ہماری پیٹ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، یہ نظام انہضام کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، پیٹ کو نرم کرتا ہے، چونکہ اس کے اندر فائبر پایا جاتا ہے، جس کا کام ہے ہمارے پیٹ کی ہاضمے کے سسٹم کو بہتر کرنا۔ تو دوستو، یہ تھے پمپکن کے 10 فائدے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر کے آل کے اوپر پریس کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ دوستو، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔